اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی یہ ایک ویڈیو ہے آئل ری سیٹ کے، اس پہ یہ دیکھیں یہ گاڑی نسان ڈیز، اور اس میں یہ جو نشان آ رہا ہے چابی والا، یہ آئل ری سیٹ کا ہوتا ہے۔ نسان ڈیز یا کسی بھی مختلف نیو ماڈل گاڑی میں اکثر آئل ری سیٹ کا وہ نشان آ جاتا ہے، تو اس کے کوئی کلو میٹر کے ٹائم تک وہ ہوتا ہے۔ اس میں آپ نے جب بھی آئل ری سیٹ کی وہ نشان ختم کرنا ہے، تو اس میں سب سے پہلے جانا ہے سروس فنکشن پہ، یہ اس کی آئل والی وہ آ گئی۔ اچھا، اس کو آپ نے اوکے کر دینا ہے۔ یہاں سے اوکے کر کے گاڑی سلیکٹ کر دینی ہے، یہاں سے گاڑی سلیکٹ کرنی ہے اور مٹسوبیشی پہ آنا ہے۔ یہاں پہ کینسل کر کے اس کو یہ مٹسوبیشی کہہ رہا ہے کہ سوئچ آن کرنے اوکے کیا۔ جاپان پہ جائیں گے ہم، جاپان پہ ایک ہے بی ڈبل ون 16 ماڈل پہ جا کے ہیٹر پہ جائیں گے۔ اب یہ دیکھیں اس میں ابھی اس وقت تک آئل ری سیٹ والے نشان آ رہے ہیں، اور یہاں سے ہم اس کو آئل ریسیٹ کریں گے۔ یہ سروس ریمائنڈر میں جائیں گے ہم، ڈسپلے ہم نے آف کر دینا ہے اس کا، ٹھیک۔ ساتھ ہی یہ دیکھیں اس کی آئل ری سیٹ کی لائٹ چلی گئی ہے۔ یہاں سے ہم نے اوکے کر دینا ہے اور پھر بیک کر لیں۔ سوئچ بند کر کے یہ ہم آن کریں گے اس کو۔ یہ اس کی دیکھیں آئل ری سیٹ والی لائٹ جو تھی وہ چلی گئی ہے۔ تو جب بھی اس میٹر میں نسان ڈے یا مختلف گاڑیوں کا آئل ری سیٹ کی وہ جو لائٹ آتی ہے، تو سروس فنکشن سے آپ نے اس کو کلیئر کر دینا ہے۔ انشاءاللہ جو نیکسٹ ویڈیو بناؤں گا وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔